तमाम मोटरवेज को 5 रोज बाद ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। लाहौर इस्लामाबाद और लाहौर सियालकोट मोटरवे पर ट्रैफिक रवां दवा है। रिंग रोड समेत शहर के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते भी खुल गए हैं। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक रावी पुल, पुराना रावी पुल, सगिया पुल से आने और जाने वाले रास्ते खुले हैं। इस वक्त क्या सूरत हाल है, जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त? जी बिल्कुल, शहर में जो दाखिली और खारजी रास्ते थे शहर के, वो गुज़िश्ता 4 रोज़ से जो है वो बंद थे और यहाँ पर ट्रैफिक जो है वो खासी जो है वो सुस्त रवी का शिकार थी। रास्तों की बंदिश की वजह से जो है मामूलाती ज़िंदगी जो है वो बड़ी बुरी तरह मुतासिर थी। लेकिन अब की सूरत हाल ये है कि तमाम दाखिली और खारजी रास्ते जो हैं वो शहर लाहौर के, उनको ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। हर किस्म की ट्रैफिक जो है इस पर सफ़र कर सकती है। मैं इस वक्त बाबू साबू इंटरचेंज पर मौजूद हूँ, जो कि M2 लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को जो है वो लिंक करता है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके कि ट्रैफिक जो है बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रही है। ये बाबू साबू टूल प्लाजा में जो ट्रैफिक आ रही है ये ठोकर और मुल्तान रोड की जानिब से आने वाली ट्रैफिक है, जबकि इसके साथ जो मुल्हिका सड़क है ये इस्लामाबाद, फैसलाबाद और मुल्तान को लिंक करने वाली मोटरवे का जो है वो लाहौर को दाखिली रास्ता है और यहाँ पर भी किसी किस्म की कोई ट्रैफिक के लिए जो है वो रुकावट नहीं है। ट्रैफिक जो है मामूल के मुताबिक चलाई जा रही है और साथ ही साथ जो रिंग रोड के जो रुकावटें थी वो भी हटा दी गई हैं। और GT रोड जो इस्लामाबाद को लिंक करता है, वो शहादरा के इलाके पे जो है वो वहाँ पे रुकावटें थी, उसको भी अब जो है वो ख़त्म कर दिया गया। जबकि जो सगिया पुल से जो खारजी रास्ता था लाहौर का, उसको भी अब जो है मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया। इसी तरह मुल्तान रोड या जो ठोकर की जानिब से जो रास्ता था उसको भी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। रायविंड रोड से आने वाली जो ट्रैफिक है वो भी अब जो है बासानी लाहौर में दाखिल हो सकती है। जबकि फ़िरोज़पुर रोड को भी खोल दिया गया, यानी कि कसूर की जानिब से आने वाली जो लाहौर को जो ट्रैफिक है वो भी हर किस्म की रुकावटों से जो है उसको पाक कर दिया गया और वो मामूल के मुताबिक जो है वो खुल रही है। इस वक्त की सूरत हाल पर बात की जाए तो यहाँ पर ना सिर्फ जो है मुसाफिर जो बसें हैं वो यहाँ पे जो है वो मामूल के मुताबिक चल रही हैं, बल्कि तिजारती सामान जो 3, 4, 5 रोज़ से रुका हुआ था वो भी अब जो है वो शहर में जो है वो बआसानी दाखिल हो रहा है। यानी कि गुड ट्रांसपोर्ट की गाड़ियाँ, ट्राले, कंटेनर और मज़दा ट्रक जो हैं वो भी बआसानी शहर में दाखिल हो रहे हैं। किसी किस्म की कोई ट्रैफिक के लिए रुकावट यहाँ पर मौजूद नहीं है। जी शुक्रिया। और अब आपको बताएं, एहतजाज के बायस लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शदीद मुतासर, रास्ते खुल गए, मामूलात ज़िंदगी बहाल होना शुरू। शहर के तरक्याती कामों में मज़ीद तेज़ी लाने का फैसला, गलियां, सड़कें पुख्ता करने, सीवरेज और साफ पानी की फरहमी के काम 7 माह में मुकम्मल करने का कितना नुकसान हुआ है? देखिए, इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें तो 23 नवंबर को ही लाहौर जो है उसको बंद कर दिया गया था और 24 नवंबर की चूंकि मुमकिन कॉल थी और उसके बाद एहतजाज शुरू हो गया और PTI एहतजाज के बाद शहर लाहौर में रुके हुए अब लाहौर डेवलपमेंट के काम जो हैं वो दोबारा से उनमें तेजी करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। मौजूदा सूरत हाल में जो लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक शुरू करवाना था 24 नवंबर के बाद, और उसके बाद से अब तक जो है अब ये काम जारी नहीं हो सका। मगर जैसे ही आज जो है मामलात ज़िंदगी मामूल पर आई है, जो है वो ट्रैफिक रवां दवा है, सड़कें खुल गई हैं और लोगों के काम भी आसानी से हो रहे हैं, तो इसी वजह से जो है अब 4 रोज़ में एहतजाज के बायस एडमिनिस्ट्रेटिव कामों में भी सुस्त रवी थी और इस वाले से तमाम अफसरान भी जो है गाए बगाए रास्ते बंद होने की वजह से गैर हाजिर रहे हैं, जिस पर आज DC लाहौर ने इब्तदाई फेज में आने वाली स्कीमों का फौरी हंगामी दौरे किए, जिसमें टूटी गलियों में सीवरेज करने की डेडलाइन बारे मकीनों में आगाही मुहिम शुरू कर दी गई है। क्योंकि काम शुरू होने हैं तो जहां जहां पे काम होने हैं वो एक जंक्शन है जिसमें दर्जनों गलियां होंगी, जिसके इर्द गिर्द के मकीन जो है वो परेशान होंगे। इस परेशानी से पहले जो है शहरियों में, मकीनों में जो है आगाही मुहिम शुरू कर दी गई है। आज से DC लाहौर खुद जो है दौरे कर रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि जब ये गलियां उखाड़ी जाएंगी तो शहरी जो है वो अपने घरों से जो है बाइक और गाड़ी का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, जिसके लिए पहले से तैयारी करना होगी।
تاکہ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ فریم ورک تیار کر لیا گیا ہے۔ شہریوں کی گلیاں، سیوریج، صاف پانی اور پختہ کرنے کے لیے 7 ماہ درکار ہوں گے۔ ڈی سی لاہور کا یہ کہنا ہے کہ شہریوں کو یقیناً پریشانی آئے گی، مگر اس سے پہلے مطلع کیا جا رہا ہے کہ یہ بھی مہم شروع کروا دی گئی ہے کہ تمام تر جو صورتحال ہے اس سے آگاہ کیا جا رہا ہے تاکہ یہ پروجیکٹ جو ہے بآسانی سے جو ہے ختم کروایا جا سکے، مگر آج سے یہ پروجیکٹ کو باقاعدہ طور پر ایک مہم کے انداز سے شروع کروا دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے عمران، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ اور اب آپ کو بتائیں، پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث بند راستے 4 روز بعد کھل گئے۔ راستوں کی بندش کے دوران انٹر سٹی ٹرانسپورٹرز کو کروڑوں کا نقصان ہوا۔ ٹول پلازے بھی ایک خطیر رقم اکٹھی نہ کر سکے۔ مالی طور پر ٹرانسپورٹرز اور ٹول پلازوں کو کتنا نقصان ہوا، یہ تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا اس احتجاج کے باعث کتنا نقصان ہوا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو اتوار کے روز احتجاج کی کال دی گئی تھی، تو اس بات کے پیش نظر پنجاب حکومت کی طرف سے شہر کے داخلی اور خارجی راستوں کو بند کر دیا گیا، جبکہ لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ اور گڈز ٹرانسپورٹ کے جو اڈے ہیں ان کو بھی بند کر دیا گیا۔ اور پی ٹی آئی احتجاج کے باعث 4 روز تک یہ اڈے اور گڈز ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند رہی۔ آج راستے تو کھول دیے گئے ہیں، لیکن ان 4 دنوں کے دوران صرف لاہور کی حد تک دیکھا جائے تو ٹرانسپورٹرز کو اور ٹول پلازوں پر کروڑوں روپے سرکار کو خسارے کا سامنا کرنا پڑا۔ راستوں کی بندش کے سبب 4 روز تک پبلک ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند رہی، جس کی وجہ سے ٹرانسپورٹرز ہی نہیں بلکہ ٹول پلازوں پر بھی ٹیکس کی ایک بڑی رقم اکٹھی نہیں ہو سکی۔ لاہور نیوز نے جو اعداد و شمار اکٹھے کیے ہیں اس کے مطابق لاہور سے دیگر شہروں کو جانے والی جو کل پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کی تعداد 6700 ہے۔ 6700 گاڑیاں روزانہ لاہور سے دیگر شہروں میں جاتی ہیں، اور لاہور سے روزانہ سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد 5 لاکھ سے زائد ہے، جبکہ ویکینڈ پر یہ تعداد 6 سے 7 لاکھ مسافروں تک چلی جاتی ہے۔ اس طرح ٹرانسپورٹرز کی گاڑیاں بند ہونے کی وجہ سے اور ٹرانسپورٹ شہر سے نہ نکلنے کی وجہ سے روزانہ تقریباً 5 سے 6 کروڑ روپے نقصان کا سامنا کرنا پڑا، اور 4 روز اڈے بند رہنے کی وجہ سے لاہور کے ٹرانسپورٹرز کو کرایوں کی مد میں اور آمدن کی مد میں 20 سے 24 کروڑ روپے نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ ٹرانسپورٹ بند ہونے کی وجہ سے جو ٹول پلازے ہیں جہاں سے روزانہ گاڑیاں ٹول دے کر گزرتی ہیں، یہ ٹول پلازے بھی بند رہے، تو سرکار کو ٹیکس کی مد میں بھی اچھی خاصی جو آمدن ہے وہ اکٹھی نہیں ہو سکی۔ صرف لاہور کے ٹول پلازوں پر روزانہ 10 کروڑ 40 لاکھ روپے ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے، جو کہ نہیں ہو سکا۔ اس طرح 4 روز ٹول پلازے بند ہونے کی وجہ سے تقریباً 56 کروڑ روپے کا سرکار کو نقصان ہوا۔ ایک طرف ٹرانسپورٹرز جو کہ 20 سے 25 کروڑ روپے ٹرانسپورٹ بند ہونے کی وجہ سے ان کی آمدن نہیں ہو سکی، تو دوسری طرف لاہور اسلام آباد کا جو ٹول پلازا ہے وہ بند ہونے کی وجہ سے 4 روز کے دوران 56 کروڑ روپے نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ آج ٹرانسپورٹ تو بحال کر دی گئی ہے، لیکن ابھی بھی جو انٹر سٹی ٹرانسپورٹ ہے وہ مکمل طور پر فعال نظر نہیں آ رہی۔ ابھی بھی جو مسافر ہیں وہ گو مگو کی صورتحال میں ہے کہ آیا تمام جو لاہور کے داخلی اور خارجی راستے سمیت جو دیگر ٹھیک ہے زین العابدین، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ آپ کو بتائیں، قریبی شہروں سے روزانہ سنجیدہ مریض علاج کے لیے لاہور آتے ہیں۔ خارجی اور داخلی راستے بند ہونے سے ہزاروں مریض بھی متاثر ہوئے۔ کتنے مریض علاج معالجے کی سہولت سے محروم رہے، جان لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز محمد بلال سے۔ جی محمد بلال، بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ قریبی شہروں سے روزانہ سنجیدہ مریض علاج معالجے کے لیے لاہور آتے ہیں، اور شہر کے 5 روز داخلی اور خارجی راستے بند ہونے سے اب تک جو سینکڑوں مریض ہیں یہ اپنے علاج معالجے سے متاثر ہو چکے ہیں۔ لاہور کے فرد سے روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 2000 سے زائد جو مریض ہیں معالجے کے لیے آتے ہیں۔ سینکڑوں سنجیدہ مریض آپریشن کروانے اور آئی سی یو کے لیے بھی رپورٹ ہوتے ہیں، جبکہ 5 روز میں کوسٹل شہر کے باہر سے تقریباً 10,000 سے زائد جو مریض ہے یہ متاثر ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ جبکہ اس وقت شہر کے راستے معمول کے مطابق کھلنے سے مریضوں کی آمد و رفت کا سلسلہ بھی بحال ہو چکا ہے، اور شہر کے جو مختلف ہسپتال ہیں اس کی او پی ڈی میں مریض بھی رپورٹ ہو رہے ہیں۔ ہماری جو مختلف ہسپتالوں کے جو ایم ایس صاحبان ہیں ان سے بات ہوئی ہے تو ان کی کہنے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ او پی ڈی میں روزانہ کے لاہور کے باہر کے جو شہر ہیں، قریبی جو شہر ہیں، یہاں پہ تقریباً او پی ڈی میں 1000، جبکہ آپریشن کے لیے آئی سی یو کے لیے اور دیگر اہم جو آپریشن ہیں ان کے لیے بھی تقریباً روزانہ 100 سے زائد ایک جو بڑے ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ پیشنٹ جو ہے رپورٹ ہو رہے ہیں،
اور گزشتہ 5 روز میں ایسے جو مریض تھے یہ رپورٹ نہیں ہوئے تھے. اب جو کہ معمول کے مطابق راستے کھلے ہیں, او پی ڈی کی سروسز بحال ہوئی ہیں, تو اب جو مریضوں کا لوڈ ہے وہ بھی بڑھے گا اور ہسپتالوں میں جو طبی سہولیات ہے ان کو مریضوں کو دینے کے حوالے سے تو اب جو ممکنہ طبی اقدامات وہ بھی کیے جائیں گے. جی ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اور اب آپ کو بتائیں, پی ٹی آئی کا احتجاج تعلیمی سرگرمیوں پر بھاری رہا. راستوں کی بندش سے کئی امتحانات ملتوی کرنا پڑے. اور آپ کو بتائیں, پبلک سروس کمیشن کے امیدواروں نے انٹرویوز ملتوی کیے. پنجاب یونیورسٹی کو بی اے اور بی ایس سی کے ضمن امتحانات ملتوی کرنا پڑے. اور کیا کیا تعلیمی نقصان ہوا, جان لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عاطف پرویز سے. عاطف بتائے گا کتنا اور کیسے تعلیمی نقصان ہوا ہمیں؟ جی بالکل, یہ جو 5 روز احتجاج کی وجہ سے رستوں کی بندش رہی ہے اس سے تعلیمی اداروں اور طلبہ کو بھی خاصا نقصان ہوا ہے. اگر بات کی جائے تو پبلک سروس کمیشن کی جانب سے مختلف پوسٹوں کے لیے جو انٹرویوز ہونے تھے ان کو ملتوی کیا گیا. پنجاب یونیورسٹی کی جانب سے مڈ ٹرم ایگزام آن کیمپس منعقد کرنے تھے لیکن ان کو بھی ملتوی کر دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ بی ایس سی بی اے کے جو ضمنی امتحانات ہونے تھے جن کا آغاز آج سے ہونا تھا ان کو ملتوی کر دیا گیا. اور یو ای ٹی کی جانب سے جو کانوکیشن 28 نومبر کو منعقد کیا جانا تھا اس کو کل جو ہے ملتوی کرنے کا اعلان کیا گیا. اور کلاسز کو جو ہے وہ فزیکل کی بجائے ورچوئل اور اس کے ساتھ ساتھ آن لائن موڈ پر منتقل کیا گیا. اسکول ایجوکیشن کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی ڈیز اور ڈپٹی ڈیوز کے جو امتحانات ہونے تھے, اسکریننگ ٹیسٹ ہونے تھے, تحریری امتحان ہونے تھے, ان کو ملتوی کر دیا گیا. کالجز کے لیے جو انٹرویوز ہونے تھے ان کو بھی ملتوی کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے تعلیمی اداروں میں مختلف کانفرنسز جو شیڈول کی گئی تھی ان کو بھی احتجاج اور رستوں کی بندش کی وجہ سے ملتوی کیا گیا اور نئے شیڈولز کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے عاطف پرویز, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اور اب آپ کو بتائیں, وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب بھر میں راستے کھولنے کا حکم. اشیاء خورنوش کی فراہمی برقرار رکھنے کے لیے اقدامات کی ہدایت کر دی گئی. انتظامیہ کو اشیاء ضروریہ کے نرخ پر کنٹرول کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. اور مریم نواز کا کہنا ہے کہ انتشار پسندوں کی وجہ سے عوام کو پہنچنے والی تکالیف اور پریشانی پر بے حد افسوس ہے. آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے, وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب بھر میں راستے کھولنے کا حکم. اشیاء خورنوش کی فراہمی برقرار رکھنے کے لیے اقدامات کی بھی ہدایت کی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انتظامیہ کو اشیاء ضروریہ کے نرخ پر کنٹرول کا حکم بھی دیا گیا ہے. مریم نواز کا کہنا ہے کہ انتشار پسندوں کی وجہ سے عوام کو پہنچنے والی تکلیف اور پریشانی پر بے حد افسوس ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا راستے کھولنے کا حکم کر دیا گیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ راستے بند ہونے کی وجہ سے عوام کو جو تکلیف پہنچی ہے اس پر مجھے بے حد افسوس ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پنجاب بھر میں راستہ کھولنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. ہمارے ساتھ عمران اکبر, عاطف پرویز, محمد بلال اور زین العابدین موجود تھے. آپ سب کا بہت شکریہ, آپ سب تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب بھر میں راستے کھولنے کا حکم دے دیا گیا ہے. پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث بند راستے 4 روز بعد کھل گئے ہیں. راستوں کی بندش کے دوران انٹرسٹی ٹرانسپورٹرز کو کروڑوں کا نقصان ہوا اور ٹول پلازے بھی ایک خطیر رقم اکٹھی نہ کر سکے. اب آپ کو بتائیں, ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کی تقرری لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج. درخواست میں وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا. موقف اپنایا کہ آئین پاکستان میں ڈپٹی وزیر اعظم کا کوئی عہدہ نہیں ہے. وزیر اعظم نے آئین کے برعکس اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم مقرر کیا ہے. مزید کے تفصیلات ہیں, جان لیتے ہیں محمد اشفاق سے. جی محمد اشفاق, اپڈیٹ کیجیے گا صورتحال بارے. جی بالکل, لاہور ہائی کورٹ میں ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کی تقرری کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی ہے. درخواست شہری ندیم سرور کی جانب سے دائر کی گئی ہے اور یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ڈپٹی وزیر اعظم کی تقرری جو ہے وہ آئین کے خلاف ہے. آئین پاکستان میں ڈپٹی وزیر اعظم کا کوئی عہدہ موجود نہیں ہے. وزیر اعظم نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم مقرر کیا جو کہ غیر قانونی غیر آئینی اقدام ہے اور اسی بنیاد پر عدالت اس تقرری کو کالعدم قرار دے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ محمد اشفاق.
बात करें शहर लाहौर के मौसम की तो आपको बताएं स्मोग ने शहर लाहौर का पीछा ना छोड़ा। 290 AQI के साथ लाहौर दूसरा आलूदा तरीन शहर। सबसे ज़्यादा आलूदगी की शरह 671 सुंदर स्टेट में रिकॉर्ड की गई। कैंट में 465 और डिफेंस फेज 5 कमर्शियल में 382 AQI पहुंच गया। गुलबर्ग में 376 और वेलेंशिया टाउन में 306 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर रिकॉर्ड किया गया। मजीद की तफसीलात हैं, जान लेते हैं सुहेल कैसर से। जी सुहेल कैसर, शहर लाहौर के मौसम के बारे में आगाह कीजिएगा। देखिए, अभी आपने स्मोक के बारे में बात की है तो इस हवाले से हमारे पास दो खबरें हैं। एक थोड़ी सी तशवीशनाक है और एक थोड़ी सी अच्छी खबर है, वो सुनकर अच्छा लगेगा। तो पहले तशवीशनाक खबर ये है कि स्मोग ने फ़िलहाल शहर लाहौर का पीछा नहीं छोड़ा कि इस वक्त भी 290 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर है, जबकि 246 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली तीसरे नंबर पर विराजमान है। लेकिन जो एक अच्छी खबर है वो ये है कि जो एक इन्होंने कार्टल सा बनाया हुआ था लाहौर और दिल्ली ने कि स्मोक के एतबार से दुनिया के किसी तीसरे शहर को अपने से आगे हमने नहीं बढ़ने देना, वो कार्टल आज टूट गया कि आज जो बोस्निया का दारुल हुकूमत है सरायेवो, वो आलूदगी के एतबार से पूरी दुनिया में सरे फहरिस्त आ गया। और इस चीज़ को देखने के लिए काफ़ी तवील इंतज़ार भी करना पड़ा कि सरायेवो में इस वक्त जो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स वो 324 रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो इस एतबार से यूरोप का ये जो मुल्क है, ये जो शहर है, ये आलूदगी के एतबार से दुनिया भर में सरे फहरिस्त है। लाहौर दूसरे नंबर पर और दिल्ली तीसरे नंबर पर हैं। और लाहौर में जो आलूदगी की सबसे ज़्यादा शरह रिकॉर्ड की गई वो सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट में रिकॉर्ड की गई, जो 671 रही। लेकिन खुश आइंद बात ये है कि अब बतदरीज सूरत हाल में बेहतरी आती चली जा रही है और हर गुजरते दिन के साथ सूरत हाल कुछ बेहतर दिखाई दे रही। कुछ ऊँच नीच का सिलसिला चलता रहता है, कभी थोड़ी बहुत बढ़ जाती, कभी थोड़ी बहुत कम हो जाती, लेकिन जिस सूरत हाल का गुज़श्ता अय्याम के दौरान, गुज़श्ता हफ़्तों के दौरान हम सामना करते रहे हैं, उसमें अब काफ़ी बेहतरी रिकॉर्ड की जा रही है। और अल्लाह करे कि अगर बारिश बरस जाती है तो सूरत हाल बहुत बेहतर हो जाएगी। लेकिन फ़िलहाल कोई महकमा मौसमियात की तरफ से असबात में सर नहीं हिलाया जा रहा कि जब भी हम उनसे पूछते हैं कि जनाब कोई पेशगोई कर दें बारिश की, तो उनकी तरफ से नफ़ी में ही सर हिलाया जाता है। जबकि हम इस इंतज़ार में हैं कि वो ऐसे ऐसे सर हिलाकर हमें बताएं कि जनाब अब बारिश का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा, बादलों की आमद है। लेकिन ऐसी अभी तक कोई खबर जो है वो सुनने को नहीं मिल रही। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सुहेल कैसर, आप तफसीलन आगाह कर रहे थे।